अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुशामदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया के गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। आज की सबसे पहली खबर यह है कि कल 24 अप्रैल बरोज़ जुम्मा सऊदी अरब में रमज़ान अल मुबारक का पहला रोज़ा होगा। अब तमाम अहबाब को मेरे तरफ से रमज़ान अल मुबारक बहुत बहुत मुबारक हो। और बात करें पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान में 25 अप्रैल बरोज़ हफ्ता को पहला रोज़ा होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। रमजान अल मुबारक में सरकारी और निजी शोबों की ड्यूटी टाइम क्या होगा? सऊदी वजारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने रमजान अल मुबारक के दौरान सरकारी और निजी शोबों की ड्यूटी औकात जारी कर दी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारा ने कहा है कि रमजान अल मुबारक के दौरान वजारतें, सरकारी महकमे और इदारों में 5 घंटे ड्यूटी हुआ करेगी। वजारा ने कहा है कि सरकारी महकमे की मुलाजमीन सुबह 10 बजे ड्यूटी का आगाज करेंगे, जबकि दोपहर 3 बजे ड्यूटी खत्म हो जाएगी। वजारा ने कहा है कि निजी शोबों की मुलाजमीन ड्यूटी की अयाम में रोजाना 6 घंटे काम करेंगे। वजारा ने बताया है कि हर इदारा अपने मुलाजमीन की ड्यूटी टाइम का आगाज अपने एहतिताम और अपने सहूलत के मुताबिक तय करेगा। जद्दा कोरोना के मरीजों के लिए रिपोर्ट की खदमात। जद्दाह के किंग अब्दुल्ला मेडिकल कम्प्लेक्स में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की सेहत की निगरानी के लिए मेडिकल रिपोर्ट की खदमात हासिल कर ली गई है। अरब न्यूज़ में शाया होने वाली खबर के मुताबिक इस रिपोर्ट में हाई टेक्नोलॉजी सिस्टम है, जिसके इस्तेमाल से कोरोना वायरस की मरीज का टेस्ट और तशखीस की जा रही है। रिपोर्ट के इस्तेमाल का मकसद अस्पताल के अमले या दीगर अफराद में कोरोना वायरस की फैलाव को मुमकिन हद तक रोकना है। रिपोर्ट में तभी हालात का इस्तेमाल किया गया है जिससे वायरस में मुब्तला मरीज की जिस्म का दर्जा हरारत और दीगर टेस्ट के लिए आम तबी आलात के इस्तेमाल को कम करने में मदद मिलेगी। रिपोर्ट ऐसी डिवाइस भी इस्तेमाल कर रहा है जो नर्स और स्टाफ को मुतासरा मरीज की मजमूई सूरत हाल के बारे में आगाह रखते हैं। रमजान में ईशा की अजान में ताखीर न की जाएगी। वजीर इस्लामी अमूर डॉक्टर अब्दुल लतीफ अल शेख की जनब से रमजान में ईशा की अजान वक़्त पर देने के अहकामात जारी कर दी गई है। सऊदी खबर रसा एजेंसी के मुताबिक वजीर इस्लामी अमूर की जनब से जारी होने वाली अहकामात में मजीद कहा गया है कि मुमलिकत की तमाम मसाजिद में ईशा की अजान में हसब साबिक ताखीर न की जाएगी, जो आम तौर पर माह रमजान में करने का रिवाज था। कोरोना वायरस की वजह से मुमलिकत के तमाम मसाजिद में जमाअत के साथ फर्ज नमाजों को आर्जी तौर पर रोक दिया गया है। याद रहे कि सऊदी अरब में हर बरस माह रमजान अल मुबारक में रोजाना अफ्तार करने के बाद ईशा की अजान में कुछ देर की ताखीर कर दी जाती थी, ताकि लोगों को सहूलत हो और वो अफ्तारी की कुछ देर बाद आराम करके नमाज के लिए वक़्त पर मस्जिद में पहुंच सके। रिवाज के मुताबिक बाज़ मस्जिद में ईशा की अजान और जुमाअत के दरमियान वक्फा बढ़ा दिया जाता था, जबकि बाद मस्जिद में सिर्फ अजान में ताखीर की जाती थी। सऊदी अरब से गैर मुल्कियों की वापसी। सऊदी अरब के महकमा इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट जवाजात ने वजारत दाखिला की जनब से वापस जाने वालों के लिए शुरू की जाने वाली खसूसी मुहिम पर अमल दरामद का आगाज कर दिया है। जवाजात के रीजनल तर्जुमान ने उर्दू न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वापसी के ख्वाहिशमंद तारिकीन का डेटा जमा किया जा रहा है। बाद आज़ा मुतल्लिका ममालिक से राबिता करके वापस जाने के ख्वाहिशमंदों की तादाद इन्हें मुतला किया जाएगा, ताकि इसके मुताबिक परवाज़ों का एहतिताम किया जा सके। महकमा पासपोर्ट ने तारिकीन की सहूलत के लिए अपने मुल्क वापस जाने वालों की कैटेगरी में भी तौसिया कर दी है। ट्विटर पर जवाजात की जनब से जारी बयान में कहा गया है कि शाही फरमान के मुताबिक वापसी मुहिम के तहत वो अफराद जिन्होंने फाइनल एग्जिट री एंट्री वीज़ा हासिल किए हुए हैं, इनके अलावा विजिट, टूरिस्ट और तिजारती विजिट दीगर वीज़ों पर मुमलिकत आए हुए हैं, वो भी इस मुहिम से फ़ायदा उठा सकते हैं। कोरोना वायरस से मजीद 7 अफराद हिलाक। सऊदी वजारत सेहत का कहना है कि गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना वायरस से मजीद 7 अफराद हिलाक हुए हैं, जबकि 1118 अफराद में इस वायरस की तस्दीक हुई है। सऊदी वजारत सेहत के मरकजी तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दाली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 13,930 तक पहुंच गई है। जिन अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, इनमें 15% सऊदी जबकि 85% गैर मुल्की शामिल है। इन्होंने बताया कि वबाई मरज से गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 7 अफराद हिलाक हुए हैं, जिसके बाद अब तक कोरोना वायरस से हिलाक होने वालों की तादाद 121 तक पहुंच गई है। वजारत सेहत के तर्जुमान का कहना है कि कोरोना वायरस से महफूज रहने के लिए ज्यादा से ज्यादा वक्त घरों में
میں رہے، ہاتھوں کو اچھی طرح صابن سے دھوئے، اگر گھر سے باہر ہو تو جراثیم کش محلول سے ہاتھوں کو صاف کرے۔ ترجمان صحت کا کہنا تھا کہ تمام شہریوں میں کرفیو لوگوں کی حفاظت کے لیے لگایا گیا ہے، اس کی پابندی کرے تاکہ خود کو اور اپنے اہل خانہ کو کورونا سے محفوظ رکھ سکے۔ یاد رہے کہ وزارت صحت کی جانب سے اردو سمیت مختلف زبانوں میں کورونا وائرس سے محفوظ رہنے کے لیے آگاہی پیغامات کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ اگر تیز بخار، خشک، کھانسی وغیرہ ہو تو پوری طور پر وزارت صحت کی ٹول فری نمبر 937 پر رابطہ کر کے اطلاع دے۔ حرم میں جمعے کے خطبے کا اردو سمیت 5 زبانوں میں آن لائن ترجمہ۔ حرمین شریفین انتظامیہ نے کہا ہے کہ حرم مکی میں جمعے کا خطبہ اور دروس کا 5 زبانوں میں ترجمہ ہوگا۔ آن لائن ترجمے سے دنیا بھر کے مسلمان استفادہ کر سکیں گے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق حرم مکی انتظامیہ کے تحت شعبہ ترجمہ کے سربراہ انجینئر نے کہا ہے کہ حرم کے تمام دروس سمیت جمعہ کا خطبہ انگریزی، اردو، فرانسیسی، ملائی اور پارسی میں ترجمہ کر کے نشر کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ تمام دروس اور خطبے کا ترجمہ لائیو ہوا کرے گا تاکہ دنیا بھر کے مسلمانوں کو حرم شریف کا پیغام پہنچ سکے۔ شعبہ ترجمہ کے سربراہ کے مطابق اس سے قبل جمعہ کے خطبے کا ترجمہ حرم مکی میں موجودہ زائرین سن سکتے تھے، اب اسے آن لائن کیا جا رہا ہے تاکہ پورے دنیا کے مسلمان سن سکے۔ القنفذہ میں زلزلے کے معمولی جھٹکے۔ بدھ اور جمعرات کے درمیان القنفذہ کمشنری میں زلزلے کے جھٹکے ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ مکہ گورنر نے کہا ہے کہ زلزلے کا مرکز القنفذہ کمشنری کی مشرق میں 9 کلومیٹر گہرائی میں تھا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق سعودی جیولوجیکل سروے بورڈ کے ترجمان طارق اباخیل نے کہا ہے کہ زلزلے کے جھٹکے رات 10:30 بجے محسوس کیے گئے تھے۔ کرفیو کی خلاف ورزی کرنے والوں کی سزا کیا؟ سعودی عرب میں مختلف مقامات سے متعدد سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی کرفیو کی خلاف ورزی اور بعد سیکیورٹی اہلکاروں پر حملوں کی رپورٹوں پر حراست میں لے لی گئی ہے۔ یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ کرفیو کی خلاف ورزی پر حراست میں لی جانے والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق پبلک پروسیکیوشن کے ترجمان نے کرفیو کی خلاف ورزی اور بعض سیکیورٹی اہلکاروں پر حملوں کی رپورٹوں پر حراست میں لیے گئی افراد کے حوالے سے سوال کے جواب دیے ہیں۔ پبلک پروسیکیوشن کے ترجمان نے بتایا کہ جن لوگوں کو کرفیو کی خلاف ورزی پر گرفتار کیا گیا ہے ان پر فوجداری قانون لاگو ہوگا۔ فوجداری سے مراد کرمنل۔ قانون اجازت دے گا تو انہیں رہا کر دیا جائے گا، اگر قانون انہیں حراست میں رکھنے کے لیے کہے گا تو انہیں حراست میں ہی رکھا جائے گا۔ پبلک پروسیکیوشن کے ترجمان نے سیکیورٹی اہلکار پر حملہ واروں سے متعلق سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ اس قسم کے واقعات بہت کم ہوئے ہیں۔ مقامی شہری اور مقیم غیر ملکی سیکیورٹی اہلکاروں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تاہم یہ بات مد نظر رکھے کہ سیکیورٹی اہلکاروں کی گاڑیوں اور ان کی مشینوں پر حملہ بڑا جرم ہے، اس کی سزا سخت ہے۔ مکہ کی کچی آبادیوں میں کورونا کی ٹیسٹ تیز۔ سعودی محکمہ صحت کے فیلڈ ٹیموں نے مکہ شہر کی کچی آبادی اور غیر منظم طریقے سے آباد محلوں میں کورونا وائرس کی اسکریننگ اور کورونا کی فیلڈ ایکٹیو ٹیسٹ میں تیزی پیدا کر دی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ صحت کا کہنا ہے کہ مکہ شہر کے تمام محلوں میں وبا کی ناکہ بندی کے لیے پیشگی اقدامات کے طور پر زبردست فیلڈ ٹیسٹنگ مہم چلائی جا رہی ہے۔ فیلڈ ٹیموں نے غیر ملکی کارکنان کی اجتماعی رہائشوں اور متعدد غیر منظم محلوں میں فیلڈ ٹیسٹنگ کا اہتمام شروع کر دیا ہے۔ محکمہ صحت مکہ نے بتایا کہ ایکٹیو ٹیسٹ کی وجہ سے شہر میں کورونا وائرس سے متاثرین کی تعداد میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ مدینہ منورہ میں 10 نئی فروٹ اور سبزی منڈیاں۔ کہا مدینہ منورہ میونسپلٹی نے رمضان کی آمد پر شہر کے مختلف محلوں میں 10 مقامات پر تازہ سبزی اور فروٹ کی نئی منڈیاں قائم کی ہے۔ فروٹ اور سبزی فروش سعودی شہری ہے، مقیم غیر ملکیوں پر فروٹ یا سبزیوں کا سٹاک لگانے پر پابندی ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق مدینہ منورہ میونسپلٹی نے ان دنوں مہم چلائی ہوئی ہے۔ اس کا لوگو آپ کی بل آپ کی مدد۔ اس کا مقصد مقامی شہریوں کو روزگار کے موقع پر اہم کرنا، نیز سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کو رمضان میں تازہ فروٹ اور سبزیاں آسانی کے ساتھ مہیا کرنا ہے۔ مدینہ منورہ میں نئی سبزی اور فروٹ مارکیٹیں القبلتین، المستراح، البحر، الحدیثہ، الجرف،
الکسو، الخالدیہ، العزیزیہ، الحدیقہ اور عرض الکردی محلوں میں کھولی گئی ہے۔ مدینہ منورہ میں تجارتی مراکز اور سینٹرل مارکیٹ میں بھی پھل اور سبزیوں کی اسٹاک لگائے ہوئے ہے۔ غیر ملکیوں کی رہائشی مراکز کا سروے ہوگا۔ سعودی انجینئرنگ کونسلر نے کرونا وائرس کے حوالے سے ملک میں غیر ملکی کارکنوں کی رہائشی مراکز کا سروے کرنے کے لیے رضاکارانہ طور پر اپنی خدمات پیش کی ہے۔ کونسلر کی جانب سے تمام رجسٹر انجینئر اور ٹیکنیشین کو رضاکارانہ طور پر خدمات پیش کرنے کے لیے کہا گیا ہے تاکہ سعودی عرب میں مختلف شہروں میں موجودہ غیر ملکی کارکنوں کی رہائشی مراکز کا جائزہ لے کر پنی اعتبار سے ان کا سروے مکمل کیا جا سکے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA سے گفتگو کرتے ہوئے کونسلر کی ترجمان انجینئر عبد الناصر نے کہا تھا کہ کونسلر میں رجسٹر تمام انجینئر اور ٹیکنیشین سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ موجودہ کرونا وائرس کے حوالے سے درپیش حالات کے پیش نظر رضاکارانہ طور پر اپنے خدمات پیش کرے تاکہ ملک کے مختلف شہروں اور علاقوں میں رہائش پذیر غیر ملکی کارکنوں کی رہائشی مراکز کا سروے کر کے وہاں امور صحت کی جانب سے مقررہ خدمات کے حوالے سے رپورٹ مرتب کی جا سکے۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عربیہ کی گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آیا تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے، اور آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔